میں کا سارا چمن جن دے سر تے ہری دی تاں اس بادشاہ دا قصیدہ پورے دن وچ ہر معصوم دی تعریف ہوئی ہے گھنٹا ڈٹ میں نہیں بیٹھا علی شکی دے بڑے پوتر دی کہ گل کیتی ہے میں کا سارا چمن شاخ عصمت پہ وہ گل کھلا ہے میں کا سارا چمل شاخ عصمت پہ وہ گل کھلا ہے میں کا سارا چمل شاخ عصمت پہ وہ گل کھلا ہے کہ کہنے بیٹھے ڈھان کا بھی بیٹھے بڑیا نوں بالا بولن نہیں دیا دیندا پتر جنے تیرا غصب غصب دار ہے تیری قوم سلامت ہے تیرے نوجوان بڑی زندگی ہو تیرے بابیا سالہ سلامت رہا سارے حرامی موانی اگلے پچھلے دل کے حاضری منصور خان کل آت چھوٹی اگلی گل بڑی بڑی ہے میرے بھائی یہ دنیا چھوٹی ہے بچی صاحب کل آت بڑی بہت بڑی ہے مگر چھوٹی ہے اگلا شیر وزنی ہے کنے سن دے ہو نام گل کا حسن سجتا ہے سیدا کا سدا بولو نا ہائے ہائے نعرہ تکبیر ہو رہا آواز چلا تھا نام گل کا حسن سجتا ہے سیدا کا خوش الہام یعنی قدیم ذاکر کا حصہ اگلے ذاکر ہوتے ہیں پنجہ سال تو نہیں کر جائیں پورے پنجہ میں ہو وہ نکا جی ہم چوتھی پڑھتا تو میرے یاد میں کیڑیا لے اس لیے میں فری جمع یعنی پنجہ سال پورے ہو گئے جی جینداری ہے اگلا محرم میرا ایک بچہ محرم تے وقت گزارے ہر ذاکر استاد بھٹی تو لے کے آج دے انہا عزیزاں میرے بچیاں دے میرے براما دے قدیم ذاکر دادا سو عزیز دے ٹیپا لے دے ٹیپا دے بڑی آتے میں تو بغیر سپیکرہ دے چھے چھے میل تے آواز بندے سنتے میرے بلے دوائی دے ٹھیک ہے نا تے ایسا کوئی گوائی ہے ایسا کوئی فلم ہی مردے ٹی وی دے لوگ ممبر حسین تے آنے ہیں تے میرا مسجد میں سے گلنا میں ہم جاتے کرے گا جے علی مولا دا نائی سورے چمہی لمن آتے کئی لو لمن یا علی جوڑی جیری یا علی علی یا علی
رسول خان زیگم زکی نے کہا سو روپا تھا اور اگے چنگیا کھا تھا تو میں نے 50 سال میں اپنا آپ بچا کے تھا یہ خرچ میں نے کی کرنا ہوتا نا انہوں نے بھاونا ہوگا لیکن چند کے بننا سخی حسین تھی بچے یہ او حسین جیلا کوریا میں سونا تھا اچھے سننا بھائی میرا شاعر میرے بچے میں کوئی تمغہ نہیں لینا بڑی دعا لونی میں فخر ہوں گا اپنے وسیع بچ پڑی شیر سننا ہے 50 سال چلی سونی 70 میں نہیں پڑی بکرو کی آدھا سانے جائے سانے باگ سانے جائے جم دن اے جمعہ پلی ماں پلی ڈائی پلی چا پلی اے دی ماں مسلح تے نہیں توجہ مسلح تے نہیں اے دی اممہ قرآن نہیں چاہ سکتا چاہ سکتی ہے تلاوت نہیں کر سکتی روزہ نہیں رکھ سکتی اے پچھو کی آس کملے نہیں آتے چگل آتے کملہ علیم بنے ہوتا ہے بندی ہوتا ہے چگل جن پتہ نہیں ہوتا بلچے کی تھی آتے کے کرنا ہوتا ہے رڑا چگڑ دینے بندی آتا ہے آپ تو چگل جو ہوتا ہے رڑا پورے مجمعے چکی تھی عبادت برباد چکی تھی جھٹ باؤ آرام نہ اگے تو سوی شاہ مرنہ کٹھے ہیں قراب کیتے ہیں ٹھٹھے دفعہ دے میں کسارا چمے جا گئے زمتے پہ وہ گل کھلا ہے میں کسارا چمے پریشان کیوں گئے ہو آگاتی ہو گئے مسلح پہ نہیں بولو ٹھیک ہے نا اے دی اممہ قرآن نہیں چاہ سکتی تلاوت نہیں کر سکتی روزہ نہیں رکھ سکتی کیوں پلیت جایا سے مسلح جو بھی نہیں عبادت جو بھی نہیں روزے جو بھی نہیں میں تا تو نا اے دا پلیت جمعہ جو اے دی ماں کی دوں دی نہیں رہے نہ روزے دی نہ عبادت دی نہ نباس دی نہ مسلح دی اے مکرو تو جمعہ ہے اگر تیرے واگ جم دے یہ تیرے جائے خیم تو بات اینا دیا ماما مسلح تو نہ گئی ہوں سے بولو رکھ میرے سر تے قرآن پڑھ تاریخان شہر مدینہ سخی علی دا بیڑا پدرا رمضان شہور دا ٹائم میری سین مسلح تے چلا میں سمجھا نا شہر مدینہ سخی علی دا بیڑا پدرا رمضان شہور دا ٹائم بی بی مسلح تے تیرے جائے نہیں آ سرتا سرتا قرآن چاہ کے منبر تے لان کر کے پیا دا فرشے قرآن کے شیف زہرہ پہ نازل ہوا
اللہ جنہ جاتے بھی بابا ناصر شاہ ہو بابا ناصر شاہ مقبول آلہ اتھے بڑا پڑھ دیا بابا آمین آتے بہتے پندرہ پندرہ دے آج اتھے دے کھا دے اتھے دے پڑھ سو اتھے بڑا سنیا تھے میں بابا نال بڑا پڑھے میں تمہیں سمندر کون سے چھپانے چھپانے کدے بندے چھوڑ دے وہ پڑھ دے ہو دیا بچہ جان پہوے بہتے نانیاں دادیاں سارا خاندان کٹھا ہویا انہاں بہتے چھوڑ مچایا بہتے انہاں مثال لانے دی وہاں بیڑی لیکی نا لیکن نانے دیش متھا مامی دیش آکھ نانی تے انجھے گال لے کیوں میرے شہر آلے آؤں جے سونا ہوئے تا نانکیاں دے گئی ہے جے کانا ہوئے تا چاچے دے گئی ہے ایک اور بپار کون جمعے ہیں لفظ لفظ کی ناوستے ہیں کون آیا ہے ذہن چھوٹا ہے عقل محدود بندہ بہت چھوٹا ذکر اس کا شروع کیتا ہے جیڑا حسین نبی امام شیر میں پڑھنا ہے لوگ پھولینا ہے عرض پیا کرتا کون آیا ہے کون آیا ہے تیری عصمت تو قربا نانا نبی ہے تو بابا یلی بات یہ ادا ہے تو خود ہے ولی نانا نبی ہے تو بابا یلی بات یہ ادا ہے تو خود ہے ولی اور کیا میں کہوں اور کیا میں کہوں یہ تو شبیر کا پیشوا ہے تو ایک نعت منظور خان نے حکم دیتا میں سامنے گرامی نہ دے ایک کملی آلے ایک کملی تے مڑکا لی کسی آنا تھا نہیں میں راتی کا پڑھے ہے خان جی دلے آلی بڑا جشن منایا شیعہ سنی کٹھے آئے سارے سنی آئے شیعہ بھی آئے انہوں میں سبے آئے ناتا میں بڑیاں پڑھے ایک نات بڑی بڑی مشہور میری 40 سال تو مومن رنجے نہیں تھے میں تھکا نہیں جتے میں جھانگ بھائی تھا احمد پوری سادہ بسے جتے میں بھائی تھا انتے بلائی پہنے بلا جنگا لے جو بڑا مزید دن ہو گئی تو صویر اٹھینا پانے مجھے نماز باستے تو ازانہ تو بات پڑی ہیں سونیاں سونیاں کرنا ایک بلی ناک کھلا پڑے نا اٹھے ناک کھلا پڑے او شانہ بات گئی ہم اٹھے ہیں جو چان والے آر اور این آت یہ سونے محمدی تاریخ کہتا ہو تھی یہ رضی ہو لیکن دکھ سامنے بھی لگتا پاؤ جیڑا نبی نو چاہے ہو تھی تو تعریفہ کرے تو کارو تو جین محمد چاہے ہو تھی ہنسی کہتا کرے مدینے والا آمنا دلا پرانیاں چیزیں لا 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 کئی جاگنا نات کو نات کو سلطان باو دی گواہی نہ دے میری کہ نات مننی ایک کو شیر سکتا یہ سکتا جو اللہ دیا مرضیاں لے تجڑا جا گیا ہے بھائیہ ایڈا کوڑا جا گیا
ایڈا بھیڑا جا کے آ جو جھنکا لے اکڑ گئے ہونا فقیر نے کیویں بیان کیتا ہے سلطان بہوا دا کئی جاگنو کئی جاگ نہ جانے کئی جاگ دیا ستے کئی جاگ دیا ستے وہ فقیر کے اندر لفظ ایک ہوئے کی ہویا پھر گئے ہو سر پھر جان گئے نہیں لین دے سا اب اٹھے مدینے والا آپ کو نا سبحان اللہ اے لگی جانی پھا جانتے مدینے والا واسطہ حسین دے پاک نامے دا یا نبی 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 نبی